बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज मैं आपको उर्दू के लेक्चर नंबर 31 में नज़म मुसद्दस हाली पढ़ाऊँगी, इसकी तशरीहात करवाऊँगी। ठीक है। इस नज़म का असल नाम जो है वो मद जज़्र इस्लाम है और इसके शायर अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। मद जज़्र इस्लाम का इस नज़म में जो है शायर ने इस्लाम की उतार चढ़ाव, यानी शुरू में जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और उन्होंने इस्लाम की तबलीग शुरू की, तो इस दौरान इस्लाम को या इस्लाम की अशात में मुसलमानों को, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह को और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन मुश्किलात का सामना करना था और किस तरह इस्लाम जो है मुश्किलात से के मरहले से गुज़र कर जो है फिर दुनिया के गोशे गोशे में फैल गया, ये तमाम मद जज़्र यानी तमाम मुश्किलात, मसाइब और मुसीबतों का हाल जो है इस नज़म में बयान किया है, बयान हुआ है, शायर ने लिखा है। ठीक है। और इसको मुसद्दस हाली इसलिए कहा जाता है कि ये मुसद्दस हैत में लिखी गई है, यानी इसके हर बंद में 6 मिसरे हैं। ठीक है। इसलिए इसका दूसरा नाम मुसद्दस हाली है और हाली अल्ताफ़ हुसैन का जो है वो तखल्लुस है। ठीक है। इसलिए इसको मुसद्दस हाली कहा जाता है। अब आते हैं पढ़ाई की तरफ। बुक खोले, देखिए पहला बंद मुसद्दस हाली सफ़ा नंबर 61 पर मौजूद है हमारी ये नज़म। पहला बंद है, अरब जिसका चर्चा है ये कुछ वो क्या था, जहाँ से अलग एक जज़ीरा नुमा था, ज़माने से पैबंद जिसका जुदा था, न किश्वर सताता न किश्वर कुशा था, तमद्दुन का इस पर पड़ा था न साया, तरक्की का तावा कदम तक न आया। चर्चा शोहरत, जहाँ दुनिया, पैबंद ताल्लुक़, ठीक है, ताल्लुक़ जुदा अलग, किश्वर सता सल्तनत, किश्वर कुशा मुल्क का बादशाह यानी हुक्मरान, तमद्दुन रहने सहने के तरीक़े, साया यहाँ पे असर आएगा। अच्छा, वहाँ शायर अपनी शायरी में तरन्नुम पैदा करने के लिए जो है मुख्तसर अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, जैसे यहाँ के लिए या और वहाँ के लिए यहाँ पे वाह उन्होंने इस्तेमाल किया है। ठीक है। अब इस बंद में शायर जो है अरब के बारे में, अरबों के बारे में बताता है, लिखते हैं वो कि अरब जिसका पूरी दुनिया में आजकल शोहरा है, चर्चा है, शोहरत है, आजकल ये जो कुछ है ये उस ज़माने में नहीं था, यानी इस तरह नहीं था, बल्कि पूरी दुनिया से ये अलग थलग था। ये एक जज़ीरा नुमा मुल्क था। जज़ीरा आप जानते हैं ना, जिसके इर्द गिर्द पानी हो, यानी जिसके तीनों तरफ पानी हो, ज़मीन का ऐसा खित्ता जिसके तीनों तरफ पानी हो। ठीक है। तो ये जज़ीरा नुमा मुल्क जो है ये दुनिया से बिल्कुल अलग थलग था और इसका ताल्लुक़ जो है ये ज़माने से, बाकी दुनिया से, इसके जो तौर तरीक़े थे, इसका जो तमद्दुन था, इसके जो तौर तरीक़े, रहने सहने के जो तरीक़े थे वो पूरी दुनिया से अलग थलग थे। इसकी ना कोई सल्तनत थी, ना इसका कोई हुक्मरान था। मतलब ये कि ना कोई कायदा कानून था, ना कोई हुक्मरान था, ना कोई उसूल और नज़्म व ज़ब्त था कि जिस पे लोग चलते थे। बस हर एक की अपनी मर्ज़ी थी, अपना उसूल था और अपना कानून था। इसके लोगों की, यहाँ के लोगों के रहने सहने के तरीक़े अलग थे, सारी दुनिया से अलग थे और बाकी दुनिया के तमद्दन का इस पर कोई असर नहीं था। तरक्की का वहाँ पर एक कदम भी अभी तरक्की जो है यहाँ पे नहीं आई थी, क्योंकि हर कोई जो है अपनी मनमानी कर रहा था और अपनी उसूलों का पाबंद था। कोई जो है मुल्क की हुक्मरानों की उसूलों और कायदे कवानीन का जो है पाबंद नहीं था, इसलिए यहाँ पे कोई तरक्की का कोई शायबा तक नहीं था। अच्छा, दूसरा बंदे के चलन उनके जितने थे सब वहशियाना, हर एक लूट और मार में था या गाना, फसादों में कटता था इनका ज़माना, न था कोई कानून का ताज़ियाना, वो थे कत्ल गारत में चालाक ऐसे, दरिंदे हों जंगल में बेबाक जैसे। अच्छा, चलन तौर तरीक़े, वहशियाना जानवरों जैसे वहशी जानवर होते हैं, खूंखार जानवर होते हैं, लूट और मार, लड़ाई मार कुटाई और चोरी चकारी या गाना, अपनी मिसाल आप, फसाद लड़ाई झगड़ा, कटता था गुज़रता था, ज़माना वक्त, कानून का ताज़ियाना पाबंदी,
قتل و غارت ایک دوسرے کو قتل کرنا، چالاک، ماہر، درندے، خونخوار جانور جو ہوتے ہیں جو جنگل میں پائے جاتے ہیں، بے باک، کھلے عام، نہ ڈر، چلن ان کے جتنے تھے سب وحشیانہ، ہر ایک لوٹ اور مار میں تھا یا گانا، ان کے عرب میں رہنے والے لوگوں کے جو بہت جاہل تھے، زمانے جاہلیت کے میں رہنے والے لوگوں کے جو زندگی کے طور طریقے تھے وہ بالکل جانوروں جیسے تھے، ان میں کوئی انسانیت نہیں تھی، وہ ایک دن کی روشنی میں دن دہاڑے ایک دوسرے کو لوٹتے تھے اور لوٹ مار میں بالکل اپنی مثال آپ تھے، یعنی لوٹ مار میں ان کی کوئی مثال نہیں تھی، ان کی زندگی کا ہر لمحہ جو ہے وہ لڑائی جھگڑوں میں گزرتا تھا اور کوئی قاعدہ قانون کی پابندی ان پر لاگو نہیں تھے، بس جس کی جو مرضی تھی اسی طرح وہ پھرتے تھے، اپنی زندگی گزارتے تھے، جس طرح جانور جو ہیں جنگل میں کھلے عام گھومتے پھرتے ہیں، کوئی پابندی ان پہ نہیں ہوتی، تو اسی طرح ان لوگوں کی بھی زندگی تھی، جنگل کے جانوروں کی طرح ایک دوسرے کو مارتے تھے، قتل کرتے تھے اور لڑائی جھگڑے کرتے تھے، ہوتے قتل و غارت میں چالاک ایسے، درندے ہو جنگل میں بے باک، جس طرح جنگل میں کھلے عام جانور پھرتے ہیں اور اپنے سے کمزور جانوروں کا شکار کر کے ان کو قتل کرتے ہیں، کھاتے ہیں، تو اسی طرح یہ لوگ بھی قتل و غارت میں بہت ماہر تھے اور کھلے عام جو ہے ایک دوسرے کا قتل و غارت کرتے تھے۔ نہ ٹلتے تھے ہرگز جو اڑ بیٹھتے تھے، سلجھتے نہ تھے جب جگڑ بیٹھتے تھے، جو دو شخص آپس میں لڑ بیٹھتے تھے تو صدہا قبیلے بگڑ بیٹھتے تھے، بلند ایک ہوتا تھا گر و شرارہ تو اس سے بڑک اٹھتا تھا ملک سارا۔ ٹلتے تھے یعنی سلجھتے تھے، رکتے تھے، رکنے والے تھے، ہرگز بالکل بھی نہیں، اڑتے تھے ضد پہ اڑنا، ضد پہ اتر آنا، سلجھنا، حل ہونا، اچھا، صدہا صدیوں تک، 100 سالوں تک، قبیلے گروہ، بگڑ جانا، لڑ جانا، لڑائی کرنا، شرارہ چنگاری، آگ کی چنگاری، ٹھیک ہے، بھڑکنا، آگ جلنا، بھڑکنا، جل جانا، ٹھیک ہے۔ تو شاعر اس بند میں کہتے ہیں کہ اگر قبیلے کا کوئی شخص جو ہے کسی بات پہ، کسی مسئلے پر جو ہے وہ ضد پہ اڑ جاتا تھا، ضد پہ اتر آتا تھا، تو کسی طریقے سے وہ لڑائی، وہ جھگڑا اور ان کی وہ ضد جو ہے، بے جا ضد جو ہے، وہ کسی طور جو ہے وہ لڑائی جھگڑے اور فسادات جو ہے کسی طریقے سے ٹلنے والے، رکنے والے اور حل ہونے والے نہیں ہوتے تھے، بلکہ اگر دو شخص آپس میں لڑ بیٹھتے تھے تو کئی سالوں تک جو ہے قبیلے اس میں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہتے تھے اور کئی سالوں تک ان کا یہ چھوٹا سا مسئلہ بھی ہوتا، چھوٹی سی بات بھی ہوتی تو وہ ان کو اپنی ضد اور انا کا مسئلہ بناتے اور کئی سالوں تک یہ لڑائی، یہ جھگڑا اور قتل و غارت کا جو سلسلہ ہوتا تھا یہ آپس میں جاری رہتا تھا اور ان کے مسئلے جو ہے وہ اب حل ہونے والے نہیں ہوتے تھے۔ اگر لڑائی جھگڑے کا چھوٹا سا بھی ایک شرر، ایک چنگاری درمیان میں، دو قبیلوں کے درمیان میں یا دو اشخاص کے درمیان میں وہ چنگاری بھڑک اٹھتی تو پھر پورے کا پورا ملک جو ہے اس فساد میں الجھ جاتا تھا اور یہ فساد، یہ دنگا فساد اور یہ لڑائی جھگڑا جو ہے اس آگ کی چنگاری میں جلتا رہتا تھا۔ آگے دیکھیں، کہیں تھا مویشی چرانے پہ جھگڑا، کہیں پہلے گھوڑا بڑھانے پہ جھگڑا، لبے جو کہیں آنے جانے پہ جھگڑا، کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، یوں ہی روز ہوتی تھی تکرار ان میں، یوں ہی چلتی رہتی تھی تلوار ان میں۔ اچھا، مویشی چرانا، مویشی جہاں پہ چراتے ہیں ان کو گھاس چراتے ہیں، ٹھیک ہے، مویشی جانور، چرنے والے جو جانور ہیں، اکثر عربوں میں جو ہے گھوڑی کی جو ریس ہوتی ہے، گھڑ دوڑ، ان کے مقابلے ہوتے ہیں، ان کو کہتے ہیں لبے چو، دریا کے کنارے۔ اچھا، پھر نیچے آ جائے تکرار، بحث، زبانی لڑائی، ٹھیک ہے، بحث یا زبانی لڑائی۔ اچھا، شاعر اس بند میں کہتے ہیں کہ ان کے یہ بڑے بڑے جھگڑے جو کہ معمولی باتوں پہ جو ہے وہ شروع ہوتے تھے، تو یہ کن باتوں پہ، کبھی کبھی یہ مویشی چرانے پہ ان کا جھگڑا شروع ہوتا تھا، تو کہیں گھڑ سواری پر
گھڑ دوڑ میں گھوڑا اگر کسی کا گھوڑا دوسرے سے کسی کمزور آدمی سے جو ہے وہ آگے ہو جاتا تو بہانے سے یہ ایک دوسرے پہ چڑھ دوڑتے تھے اور ایک دوسرے کا گریبان پکڑتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی شروع کرتے تھے۔ کہیں دریا کے کنارے لڑائی جھگڑا آتے جاتے ان کی لڑائی شروع ہو جاتی تھی، تو کہیں پانی پر کہ پہلے میں نے پانی بھرنا ہے، پہلے میں نے پانی پینا ہے۔ اس طرح ان معمولی باتوں پر ان کی لڑائی جو ہے وہ شروع ہو جاتی تھی، اور اس طرح روزانہ آئے دن جو ہے ان کی بحث اور زبانی لڑائی، ایسے معمولی جو ہے باتوں پر ان کی لڑائی، ان کی بحث اور زبانی لڑائی شروع ہوتی تھی، جو آخر میں تلواروں تک یعنی لڑائی تک، جھگڑوں تک، لڑائی مار کٹائی اور قتل و غارت تک پہنچ جاتی تھی۔ اور تلواروں کی یہ لڑائی جو ہے وہ کئی سو سالوں تک جو ہے وہ قبیلوں کے درمیان قبیلہ در قبیلہ جو ہے وہ جاری رہتی تھی، اور اس طرح قبیلے ختم ہو جاتے، لیکن ان کی یہ لڑائی معمولی بحث و تکرار جو ہے جو شروع ہوتی تھی، معمولی باتوں پر جو شروع ہوتی تھی، تو یہ دشمنیاں قبیلے در قبیلے جو ہے وہ جاری رہتی تھی۔ یعنی اس شعر میں جو ہے اس اشعار میں مسدس حالی کے ان چند اشعار میں شاعر نے عربوں کی جاہلیت کا چھوٹا سا نقشہ کھینچا ہے کہ وہاں کے لوگ کس قدر جاہل تھے، کس قدر جو ہے ایک دوسرے پہ چڑھ دوڑتے تھے، معمولی باتوں پہ لڑائی جھگڑے اور قتل و غارت کرتے تھے، جانوروں کی طرح جو ہے جنگلی جانوروں کی طرح ایک دوسرے پہ چڑھ دوڑتے تھے، اور ان کی طرح بے باک کھلے عام بغیر کسی پابندی کے وقت گزارتے تھے، زندگی گزارتے تھے۔ ان کا کوئی قاعدہ قانون نہیں تھا، دنیا سے کٹ کر الگ ان کا اپنا ایک قاعدہ قانون اور زندگی گزارنے کے طور طریقے تھے جو بالکل وحشیوں یعنی جانوروں جیسے تھے۔ سمجھ آ گئی؟